السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضور جيسا رسول عظم جهام میں کوئی ہوا نہیں ہے حضور جیسا رسول عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے نہیں جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے ہمارا رہبر ہے کملی والا کہ جس نے ہر سو کیا اجالا ہمارا رہبر ہے کملی والا کہ جس نے ہر سو کیا Hi.